نبی کی بزم میں آؤ تو فائدہ ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت تیزی کے ساتھ پڑھوں گا انشاءاللہ، آپ میرا ساتھ دیجیے، زیادہ وقت نہیں لوں گا، محبت سے دل لگا کر کے اور بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی کی بزم میں آؤ تو فائدہ ہوگا، نبی کی بزم میں آؤ تو فائدہ ہوگا، کہ نبی کی بزم میں آ نبی کی بزم میں آؤ تو فائدہ ہوگا، درود پاک سنا تو فائدہ ہوگا، درود پاک سناؤ تو فائدہ ہوگا، اور حسین کے نام پاک پریا جی نوری میلاد سج گیا ہے، یہ نور احمد کا گئے تصدق ہر ایک نور ہی بنا ہوا ہے، نبی کا بولا دلا نواسا کھڑا ہے میدان میں بھوکا پیاسا، نبی کا بولا دلا نواسا کھڑا ہے میدان میں بھوکا پیاسا، مگر یہ پانی پیجے تو کیسے، خیال زینب کا آ رہا ہے، مگر یہ پانی پیجے تو کیسے، خیال زینب کا آ رہا ہے، تو کٹا کے سر ہے جے بتا بتایا کہ دشمنوں کے حضور، ارے کبھی نہ سر کو جھکاؤ تو فائدہ ہوگا، کبھی نہ سر کو جھکاؤ تو فائدہ ہوگا، کبھی نہ سر کو جھکاؤ تو فائدہ ہوگا. اور ایک اعلی حضرت کی بارگاہ تک پہنچ کر شیر پہنچا رہا ہوں سماعت پر، میں محبت سے جی لگا کر کے بولے سبحان اللہ، اور محبت سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ. اس سرور کا ہوں کہ مالک و مولا کا ہو تجھے، یہ علماء کرام بیٹھے ان کے قدم کو چومتا ہوا یہ شعر پہنچا رہا ہوں، کہ سرور کاغوں کے مالک و مولا کاغوں تجھے، سرور کاغوں کے مالک و مولا کاغوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کاغوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کاغوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن نس پہ کر دی جا، لیکن رضا نے ختم سخن نس پہ کر دی جا، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دی جا، خالق کا بندہ خلقی کا آقا کا گو تجھے، خالق کا بندہ خلقی کا آقا کا گو تجھے، تو نبی کے نام کا نام، نبی کے نام کا نارا لگا رہے ہے رضا، رضا کا نارا لگاؤ تو فائدہ ہوگا، رضا کا نارا لگاؤ تو فائدہ ہوگا. اور یہ ایک آخری شعر ہے، یہ آج جو چوٹیاں کٹ رہی ہیں اس کے لحاظ سے میں نے ایک شعر کہا ہے، سماعت فرمائے، جو فاطمہ حضرت فاطمہ زہرا کی کنیزی اگر یہ شعر سن رہی ہیں تو میں امید کرتا ہوں اس شعر کو سننے کے بعد اگر وہ انہوں نے عمل کر لیا تو یہ مصیبتیں جو آ رہی ہیں یہ مصیبتیں نہیں آئیں گے. پورا مجمع جی لگا کے بولے سبحان اللہ، کہ اے فاطمہ کی کنیزوں جہاں میں رہے کر کے، اے فاطمہ کی کنیزوں جہاں میں رہے کر کے، اے فاطمہ کی کنیزوں جہاں میں رہے کر کے، کہ اے فاطمہ کی کنیزوں
के अरे रुपट सर पे सजाओ तो फायदा होगा, रुपट सर पे सजाओ तो फायदा होगा, रुपट सर पे सजाओ तो फायदा होगा। दुआओं के साथ मक्ता मुलाहिदा करें कि ये कह रही है फजा झूहो मकर के बरगाती, ये कह रही है फजा झूहो मकर के बरगाती, ये कह रही है फजा के बर का ती, अरे मदीना दिल को बनाओ तो फायदा होगा, मदीना दिल को बनाओ तो फायदा होगा, नबी की बज़्म में आओ तो फायदा होगा, दरूद पाक सुनाओ तो फायदा होगा।